बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम हुजूर, मेरा नाम बशीर मेमन है और मुझे लगता है कि मैं काफ़ी टाइम से इधर आ रहा हूँ और सच बात तो ये है कि मैं हुजूर के बगैर रह भी नहीं सकता। इस मस्जिद के बगैर मैं रह भी नहीं सकता। ये मैं कोई चापलूसी या कोई मजाक की नहीं, ये हकीकत है। मैं जब भी सनीचर को याद करता हूँ कि मेरी सनीचर कब आएगी, 6 दिन कब गुजरेगी कि मैं इधर आऊँगा, तो मैं हुजूर के पास आता हूँ। और हुजूर के जो दर्जात हैं वो अल्लाह ताला बहुत बड़े करें और हुजूर की जो हिदायतें और नेमतें और जो बातें जो हैं वो यकीन करें कि हमें बहुत कुछ सिखा देती है। और चूँकि मैं अवाम का नुमाइंदा हूँ, अवाम मुझे सवालात पूछते हैं, अवाम बोलते हैं कि इसका हल क्या है, इसका हल क्या है। तो मेरे आज 2 सवालात हैं और बड़े थोड़े पेचीदा किस्म के हैं, थोड़े ऐसे हैं कि आपको भी ताज्जुब होगा कि ऐसे सवाल भी हो सकते हैं। पहला सवाल ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी शादियाँ की हैं, तो मुझे ये बताइए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादियाँ की हैं तो शादियों का एक्चुअली फार्मूला क्या है, एक्चुअली इस्लाम में क्या है। इस्लाम में ये है कि एक शादी करो, वो अगर गुजर जाए तो दूसरी शादी करो, या 3 शादी करो लेकिन तीनों को अफोर्ड करो, ये है, या फिर ये है कि आप शादी करते जाओ, सफ़र में जाते हो तो शादी करना ज़रूरी है, या समझते हैं पुराने ज़माने में कि ज़रूरी है, क्या ये चीज़ है? ठीक, अल्लाह अकबर, माशाल्लाह माशाल्लाह। बशीर मेमन साहब हमारी खानका में तशरीफ़ लाए हुए हैं न्यूयॉर्क में, और माशाल्लाह हमारे जो वो देरीना साथी हैं। और जैसे कि इन्होंने इज़हार मोहब्बत किया कि इन्हें हमसे बहुत मोहब्बत है, तो इसमें शक नहीं कि हमें भी इनसे मोहब्बत और ताल्लुक़ है। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला भी इनसे मोहब्बत करे, क्योंकि ज़ाहिर है ये हमसे मोहब्बत करते हैं और इनको इंतज़ार रहता है आज के दिन की, यानी ये सैटरडे की खानका की मजलिस का। और वो जैसे बता रहे हैं कि इसमें कोई चापलूसी और खुशामद नहीं है, यकीनन हम इसको बात समझते हैं, क्योंकि बशीर मेमन जो एक अरसे से बावजूद अपने पीराना साली के, बीमारियों के, लेकिन हमारे यहाँ आने का नागा नहीं करते और हम भी इनकी कदर करते हैं। और बाकी ये बात सही है कि ये आवाम के नुमाइंदे हैं, क्योंकि माशाल्लाह ये अवामी जो इनकी मजालिस बहुत रहती हैं, लोगों से इनका बहुत जो है वो एक मिलनसार है, तो उसके नतीजे में सवालात लेके आते हैं। जो पहला सवाल लाए हैं इसका तफसीली जवाब तो रहम टीवी के ऊपर मौजूद है। ये शुबे के इजाले में मैंने इस पर तफसीली जवाब दिया है, क्योंकि ये किसी दहरिए ने, ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक दहरिया बैठा है जो पाकिस्तानी जो वो दहरिया है, तो वो उसने ये सवाल उठाया था, तो मैंने तफसील के साथ उसका जवाब जो है वहाँ पर दिया है। तो वहाँ यूट्यूब के ऊपर ये उन्वान लिखे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो मुतअद्दिद शादियाँ, रहम टीवी बाय मुफ्ती मुनीर अख़ून। तो इंशाल्लाह आपको वो सवाल जवाब निकल आएगा, तो वो असल तो उसको सुन लें, वो पूरा तफसीली जवाब तो दोहराना इसमें मुमकिन नहीं है। तो लेकिन ये बात जो आपने कही कि जब इसमें आखिर क्या हिकमत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतअद्दिद शादियाँ की हैं, तो उसका खुलासा निचोड़ आपको ये बताना चाहता हूँ कि देखें कि एक आम मुसलमान के लिए तो 4 शादियों की इजाज़त है। 4 शादियों की इजाज़त है, एट अ टाइम वो 4 बीवियाँ रख सकता है। हाँ, यह है कि उनके अंदर अदल इंसाफ, जैसे कुरान ने कहा कि अगर अदल इंसाफ नहीं कर सकता तो एक ही रखे, अगर एक से ज़्यादा करना चाहता है तो फ़न की हुमा ताब लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा, तो 4 शादियाँ अटेंड कर सकता है, लेकिन आपस में उनके अदल इंसाफ जो है करे। लेकिन अल्लाह तादिलु, अगर वो अदल नहीं कर सकता तो फिर फरमाया कि फ़वाहिदा, तो एक ही शादी काफ़ी है। ये तो आम मुसलमानों के लिए। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है जब वो इजाज़त जो हुई है वो मुतअद्दिद शादियों की, और मैंने वहाँ उस जवाब के अंदर टेक्निकली तौर पे अहादीस तैयबा से साबित किया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जो क़ुव्वत और कमाल अता कर रखा था, उस हिसाब से तो आपको जो है 16,000 शादियों की इजाज़त होनी चाहिए। 16,000 आपकी 16,000 बीवियाँ हों तो फिर आपकी वो क़ुव्वत और कमाल का तकाज़ा पूरा होता है। जैसे दुनिया में इंसान कोई आम आदमी क़ुव्वत व कमाल को पहुंचा हो तो वो कहते हैं यार एक बीवी पर इक्तिफा नहीं होता, मुझे तो 2 करनी है, मुझे 3 करनी है, 4 करनी है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने उस क़ुव्वत व कमाल पे पहुंचाया कि आपकी 16,000 बीवियाँ होनी चाहिए। लेकिन नबी पाक का ये कमाल है कि आपने 16,000 शादियाँ नहीं की, बावजूद उस तकाज़े के आपने सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो एट अ टाइम जो है वो 9 शादियों पर इक्तिफा फरमाया। कुल 11 शादियाँ आपकी हुई,
لیکن 9 کے جو ہے وہ ایٹ اے ٹائم آپ نے اس پہ اکتفا فرمایا. اس سے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عفت و پاک دامنی کی انتہا نظر آتی ہے کہ جس شخص کے اندر اللہ نے اتنا کمال و قوت رکھی ہو اور وہ چند جب وہ 9 یا 11 شادیوں کے اوپر اکتفا کرے تو اس کی عفت و پاک دامنی کا کیا عالم ہوگا. ایک بات. اور دوسری متعدد شادیاں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کرنے میں ایک حکمت یہ کہ اصل میں آپ نے مختلف عمر کی عورتوں سے شادیاں کی, مختلف سٹیٹس کی, کئی بیوہ سے شادی کی, کئی مطلقہ سے شادی کی, کہیں جو ہے وہ بڑی عمر کی شادی کی, کہیں بچوں والے سے شادی کی, اور کہیں آپ نے بالکل کنواری سے شادی کی. تو یہ متعدد جو ہے وہ ڈفرینٹ جو عمر اور پھر مختلف قبیلوں میں شادی کی, مختلف قبیلوں میں شادی کی. اس میں اصل میں یہ بتلانا مقصود تھا کیا امت کے اندر بھی لوگوں کو ایسا سامنا ہوگا کہ ان کو کسی بڑی عمر والی عورت سے شادی کرنی پڑے گی, ایسے احوال پیدا ہوں گے بچوں والی سے شادی کرنی پڑے گی, ایسے احوال بھی ہو سکتے ہیں کہ وہ کسی بیوہ سے شادی کریں گے, ایسے احوال بھی پیدا ہو سکتے ہیں کہ اپنی برادری سے ہٹ کر دوسری برادری اور قبیلے والے سے شادی کریں گے, ایسی کوئی احوال بھی پیدا ہو سکتے ہیں کہ بالکل اپنے بہت کم عمر لڑکی سے بھی شادی کرے گا. اب ان کے ساتھ نباہ کیسے کرے, کیسے ان کے حسن سلوک کرے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اتنا کامل بنایا کیونکہ نمونہ کائنات ہے وہ. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, آپ کی زندگی تو وہ نمونہ ہے. تو آپ نے ان کے ساتھ کیسے نباہ کیا؟ کسی بیوہ کا کبھی دل نہیں دکھایا, کسی مطلقہ کو تانا نہیں مارا ہے, اور کم عمر کے ساتھ کس طریقے سے یہ آپ نے زندگی گزاری. حالانکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو ہے آپ کے مقابلے میں کتنی چھوٹی ہیں. حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 53 یا 55 سال ہے, اس وقت جا کے حضرت عائشہ سے شادی کی ہے. اور حضرت عائشہ کی عمر اس وقت کتنی, 7 سال میں نکاح, 9 سال میں رخصتی, کتنا بڑا فرق. لیکن آپ نے اس بالکل ایک بالی یہ بچی اس کے ساتھ زندگی کیسے گزاری ہے. آج بڑی عمر کا آدمی, یہ امریکہ میں آپ دیکھیں بڑی عمر کا آدمی پاکستان سے چھوٹی بچی لے کے آ جاتا ہے 14-15 سال کی, اور خود ہوتا ہے 55 سال کا, لیکن گھر کے اندر روز لڑائی. کس بات پہ؟ وہ اس بچی کے اندر شوخی, چنچل, ناز, نخرا, چھوٹی بچی ہے 14 سال کی, اب یہ 55 سال کا بابا, اب یہ بالکل خرانٹ بن کے رہتا ہے. تو اس کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ اس کو میں کیسے لاڈ کروں, کیسے پیار کروں, کیسے اس کا دل لوں. تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ تعلقات پھر طلاق پر ختم ہوتے ہیں. وہ لڑکی کو جب موقع ملتا ہے, گرین کارڈ ہوا لڑکی کا, وہ طلاق لے کے نکل جاتی, سو روز قصے سنتے ہیں آپ. تو نبی نے اتنی کم عمر بچی کے ساتھ ایسی زندگی گزاری, ایسا لاڈ اور پیار کیا, اور اپنی وہ عمر, اپنا منصب اپنی جگہ, لیکن ان کے بحیثیت شوہر ایسی محبت دی ہے کہ پوری کائنات کے لیے نمونہ ہے کہ انہوں نے بڑی بڑی عمر کی دھونس نہیں جمائی, آپ نے ان کے ساتھ لاڈ کیا, پیار کیا. خود عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیالے کی جگہ پر منہ لگا کے پانی پی رہی ہیں تو آپ اسی جگہ ہونٹ لگا کے پانی پی رہے ہیں, لاڈ کر رہے ہیں. جس ہڈی کو چوس کے دسترخوان پہ رکھ رہی ہیں آپ اسی ہڈی کو منہ میں لے کے چوس رہے ہیں. اب آپ بتائیں وہ چھوٹی عمر کی بیوی کو تو آپ نے دل لے لیا ہے, ایک بڑی عمر کا آدمی ایسی محبتیں کرے. تو یہ نمونہ اصل میں ہمیں دکھانا مقصود تھا کہ تمہیں جب ایسے احوال پیدا ہو جائیں تو پھر تمہیں ایک کم عمر کی لڑکی کو کیسے ٹیکل کرنا ہے. وہاں دونس دھمکی, اپنی خوراک پورا نہیں دکھانا, اپنی سنجیدگی و متانت کا روب نہیں دکھانا. آپ اس کے ایسا دوست بن جائیں کہ وہ بچی ایسا محسوس کرے کہ جنت میں ہوں. تو نبی نے یہ کیا. پھر بیوہ سے شادی کی, مطلقہ شادی کی, لیکن مجال ہے کہ آپ نے کبھی ایسی نگاہ سے دیکھ کر تانا مارا ہو, جیسے آج مطلقہ سے شادی کر لی, 2-4 دن کے بعد تانا مار دیا, لگ دیتا انہوں نے طلاق تاں دیتی, تو حرکت تیری ٹھیک نہیں, وہ تو طلاق تاں ملی. بھائی اتنا سا جملہ اس کا کلیجہ کاٹ دیتی ہے, اور عورت کا دل ایک دفعہ کٹتا ٹوٹتا ہے تو دوبارہ جڑتا نہیں ہے, یہ یاد رکھو. وہ کمپرومائز کر جاتی ہے لیکن وہ آپ نے کلیجہ کاٹ دیا. بیوہ کو کر لیا تو بیوہ پر 100 باتیں پھپ دیا. تو لیکن نبی نے ایسی محبتیں کی کہ ہر بیوی یہ سمجھتی تھی کہ نبی ہم سے سب سے زیادہ محبت کرتے, میرے ساتھ نبی کا پیار سب سے زیادہ ہے. اصل میں یہ وہ بنیادی راز ہے کہ اللہ نے مختلف برادری اور قبیلے, آج برادری بدل جائے تو میڑے مارتے ہیں, تم رائیاں دی کڑی ہیں, رائیں تو انج ہوندے نے,
اور تو جٹا دیے تو ہے اور تجھے رنگڑ. یہ حقائق بیان کر رہا ہوں. وہ لڑکی کا کلیجہ کٹ جاتا ہے, کہتے ہیں یہ کیا رائیں, کیا جٹ, کیا برادری, کیا باتیں کرتا ہے یہ. نتیجہ کیا ہوتا ہے, تو پھر وہ کمپرومائز بیچاری کرتی ہے. لیکن نبی نے, اور پھر ظاہر ہے کہ آپس میں برادریاں قبائل بدلتے تو کلچر ڈیفرنٹ ہوتا ہے. جب کلچر ڈیفرنٹ ہوتا ہے تو اب وہ کلچر کی دھوس, اور تمہارے کلچر میں ہی ہوتا ہے یہ فضول بات, ہمارے کلچر میں ہی ہوتا ہے, ہمارا کلچر. نتیجہ کہ وہ کلچر کی جنگ لگا کے وہ بیوی کے دل توڑتا ہے. لیکن نبی نے اور قبیلوں کی اور عورتوں میں شادی کر کے, بجال ہے کہ کبھی کسی کو یہ تانا مینا دیا ہو کہ بھئی یہ تمہارے قبیلے میں یہ کیا طریقہ ہے, یہ رواج تمہارا ایسی ہے, نہیں, ایسی محبت. تو اصل یہ راز ہے کہ متعدد قبائل میں اور ڈفرنٹ عمروں کی لڑکیاں عورتوں سے شادی کر کے ہمیں نمونہ بتلایا ہے کہ تمہیں جب ڈفرنٹ جگہ پہ شادی کرنی پڑے تو نبی کو اسوہ اپنے سامنے رکھنا, تو انشاءاللہ دنیا میں جنت کا مزہ آ جائے گا. تو یہ وہ راز ہے. باقی تفصیلی جو علمی ٹیکنیکل نکتے اس جواب کے اندر آپ سن لیں.